पाकिस्तान ने हिसाब चुका दिया। T20 वर्ल्ड कप में अमेरिका को शिकस्त दे दी। मेगा इवेंट के दूसरे मैच में ग्रीन शर्ट्स 32 रन से कामयाब। अमेरिकी टीम 191 रन का ताकुब ना कर सकी। शाहीनों ने पहले खेलकर 9 विकेट्स पर 190 रन बनाए। साहबजादा फरहान 73, बाबर आजम 46 और शादाब खान 30 रन बनाकर नुमाया रहे। PSL मैच पेशावर में भी कराने का बड़ा फैसला। कोर हेडक्वार्टर्स में इजलास, वजीर आला की भी शिरकत। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और कोर कमांडर पेशावर भी शरीक हुए। वफाक और KP में दहशत गर्दी के खिलाफ हम आहंगी। वजीर आला की सरबराही में ज़ेली कमेटी कायम कर दी गई। कमेटी तरक्याती मंसूबों, अस्करी कार्रवाइयों का जायजा लेगी। और वजीर आजम शहबाज शरीफ से इंडोनेशियन वजीर सरमायाकारी की सरबराही में वफ्द की मुलाकात। तिजारती मुआहदे को इक्तिसादी शराकत दारी मुआहदे में बदलने के लिए कोशिशें तेज करने पर इत्तेफाक। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान इंडोनेशिया के साथ माशी ताल्लुकात को मजीद बेहतर बनाने का ख्वाहां है। सारून वेल्थ फंड मॉडल से मुतालिक इंडोनेशिया के तजुर्बे से फायदा उठाना चाहते हैं। गुज़िश्ता साल इंडोनेशियन सदर का दौरा पाकिस्तान नतीजा खेज रहा। और पाकिस्तान जापान के साथ ताल्लुकात को बहुत अहमियत देता है। दो तरफा शराकत दारी, एतमाद, तसलसल और बाहमी एहतराम पर मबनी है। दहाइयों पर मुहित सफारती ताल्लुकात वक्त के साथ मजबूत हो रहे हैं। सदर आसिफ अली जरदारी का जापान के कौमी दिन और शहंशाह जापान की सालगिरह की तकरीब से खिताब। कहा, जापान हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान के साथ खड़ा रहा। पाकिस्तान में 80 से ज्यादा जापानी कंपनीज काम कर रही हैं जो पाकिस्तान पर एतमाद की कासी करती हैं। पाकिस्तान ने क्रिकेट को बचा लिया, बांग्लादेश को हक दिलवा दिया। ICC को पाकिस्तान की मानना पड़ी। पाकिस्तान इतवार को भारत के खिलाफ मैच खेलेगा। हुकूमत ने इजाजत दे दी। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने कहा, भारत से मैच के बायकॉट का मकसद बांग्लादेश से होने वाली नाइंसाफी को उजागर करना था। तस्लीम किया गया, बांग्लादेश के साथ ज्यादती हुई। हमने बांग्लादेश के अलावा कोई शर्त नहीं रखी। हमारा मकसद बांग्लादेश को इज्जत दिलवाना था, कोई ज्यादती मकसद नहीं था। हुकूमती एलामिये में कहा गया, बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड की बाज़ाब्ता दरखास्तों का जायजा लिया। श्रीलंका, मुत्तहिदा अरब अमारात और दीगर क्रिकेट नेशंस ने भी मैच खेलने की दरख्वास्त की थी। ICC मुज़ाकरात के एलामिये में कहा, बांग्लादेश पर किसी किस्म का जुर्माना न करने का ऐलान। बांग्लादेश को 2028 से 2031 तक ICC इवेंट की मेजबानी देने पर भी गौर। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड का हिमायत पर पाकिस्तान से इजहार तशक्कुर। श्रीलंकन सदर ने भी वजीर आजम का शुक्रिया अदा किया। एक्स पर लिखा, वजीर आजम शहबाज शरीफ ने यकीनी बनाया हमारा प्यारा खेल जारी रहे। कोलंबो में पाक भारत मैच का बेसब्री से इंतजार है। आज बानी PTI की बुशरा बीबी से मुलाकात हुई। बुशरा बीबी ने बताया, इंजेक्शन लगने के बाद बानी की मुतासिरा आंख 10% भी ठीक नहीं हुई। बुशरा बीबी की बहन मरियम रियाज भट्टू की एक्स पर पोस्ट लिखा, आज फैमिली की बुशरा बीबी से मुलाकात हुई। बुशरा बीबी को बानी की सेहत से मुताल्लिक तशवीश है। पार्टी रहनुमा बानी की सेहत पर अदालतों से रुजू करें। मामला इंसानी हुकूक तंजीमों, आलमी मीडिया के सामने भी रखा जाए। बानी PTI को मुनासिब और फौरी तिब्बी देखभाल की जरूरत है। कराची वफाक को दे दिया जाए तो 3 महीने में नुमायां तब्दीली नजर आएगी। कराची लावारिस नहीं रहेगा। अच्छी खबर है, मसाइल हल करने जा रहे हैं। फैसल वावडा की प्रोग्राम दी रिपोर्टर्स में गुफ्तगू। कहा, 28वीं तरमीम में महरूमियों का खात्मा होगा। यकीन है इसमें NFC सूबों के इंतजामी मामलात को देखा जाएगा। फैसल वावडा ने कहा, फील्ड मार्शल और फौज के बारे में बुरा भला कहने वालों से भी दहशतगर्दों जैसा सलूक होना चाहिए। फील्ड मार्शल उम्मीद की किरण बनकर सामने आए, ट्रेन को पटरी पर लाए। फील्ड मार्शल ने इन हालात में दुश्मन को भी मुंह तोड़ जवाब दिया, जंग भी जितवा दी। विफाक से सूबे के बकाया जात लेकर रहूंगा। कोई धमका कर अपनी बात मनवा लेगा, ये उसकी भूल है। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी कहते हैं, अवाम और सूबे के मफाद के लिए साथ बैठूंगा। ज़हीन लोग बाहर जाएंगे तो यहाँ सिर्फ पटवारी रह जाएंगे। IMF ने चार्जशीट की 5300 अरब करप्शन हुई, लेकिन किसी को फर्क नहीं पड़ा। 13 मुतासिरीन के लिए 4 अरब रुपए पर आसमान सर पर उठा लिया गया। रियासती इदारों की साख को नुकसान पहुंचाने के केस में सुहेल आफरीदी के नाकाबिले जमानत वारंट जारी, गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने वारंट गैर हाजिरी पर जारी किए।
بخاریہ میں بین الاقوامی پاکستان آرمی ٹیم اسپرٹ مقابلے کا اختتام، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بطور مہمان خصوصی شرکت، پاک فوج کی بنیادی اقدار بالخصوص کردار، جرت اور قابلیت کو اجاگر کیا، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستانی فوجیوں کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا، کہا اس نوعیت کی کثیر القومی مشقیں اجتماعی تیاری کو مضبوط بنانے اور بدلتے ہوئے جنگی تقاضوں سے ہم آہنگ ہونے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ ISPR کے مطابق مقابلوں میں امریکہ، قطر، سعودی عرب، بحرین، مراکش سمیت 19 ممالک کی ٹیمز نے حصہ لیا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم سینٹر پبی میں مختلف تربیتی سرگرمیوں کا مشاہدہ کیا۔ پاک فضائیہ کی بڑی مشق گولڈن ایگل کا کامیاب انعقاد، صدرن ایئر کمان میں پاک فضائیہ نے مکمل جنگی صلاحیتوں کا عملی مظاہرہ کیا۔ ISPR کے مطابق مشق انٹیگریٹڈ ایئر ڈیفنس سسٹم کے تحت فضائی، سائبر اور اسپیس آپریشنز کا امتزاج تھی۔ لانگ رینج BVR میزائلز، پرسیجن اسٹرائک صلاحیتوں کا کامیاب استعمال کیا گیا۔ AEWNC ایئر ٹو ایئر ریفیولرز کی مؤثر شمولیت کے علاوہ ڈرونز کا شاندار مظاہرہ کیا گیا۔ نیکسٹ جنریشن آل ڈومین کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر سے مشق کی نگرانی کی گئی۔ پاکستان سپر لیگ کی تاریخ کا پہلا پلیئر آکشن کل قذافی اسٹیڈیم لاہور میں ہوگا۔ تقریب صبح 11:30 بجے شروع ہوگی۔ مقبول ترین فرنچائز کراچی کنگز سمیت تمام 8 ٹیمز اپنا اسکواڈ مکمل کریں گی۔ ہر فرنچائز کے پاس اسکواڈ کی تشکیل کے لیے 45 کروڑ روپے کا پرس موجود۔ تمام فرنچائزز نے 4 اور اسلام آباد یونائیٹڈ نے 3 کھلاڑی ریٹین کیے تھے۔ ٹیمیں ایک کھلاڑی ڈائریکٹ سائن بھی کر چکی ہیں۔ PSL 11 کا آغاز 26 مارچ سے شروع ہوگا۔ بنگلہ دیش میں انتخابات کا میدان سجنے کے لیے تیار، انتخابی مہم کا وقت ختم۔ پولنگ 12 فروری کو ہوگی۔ 2 بڑے حریفوں بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی اور جماعت اسلامی کے درمیان کانٹے کا مقابلہ متوقع۔ سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کی عوامی لیگ پر پابندی عائد ہے۔ انتخابات میں 2000 امیدوار حصہ لے رہے ہیں۔ 250 سے زائد آزاد امیدوار ہیں۔ 300 پارلیمانی حلقوں میں ووٹنگ ہوگی۔ ARY نیوز ڈھاکہ سے انتخابات کی براہ راست کوریج کے لیے موجود۔ مودی تم بزدل ہو، کناروں سے دلی گونج اٹھا۔ جنسی اسکینڈل ایپسٹین فائلز میں وزیر اعظم مودی کا نام آنے پر بھارتی شہری بھڑک اٹھے۔ دلی میں یوتھ کانگریس کے ہزاروں کارکنوں کا احتجاج، پولیس اور مظاہرین کے درمیان شدید دھکم پیل ہوئی۔ نوجوانوں کو روکنے کے لیے لاٹھی چارج بھی کیا گیا۔ مشتعل نوجوانوں نے مودی سرکار کے خلاف زبردست نعرے بازی کی، کہا طاقت کے زور پر عوامی آواز نہیں دبائی جا سکتی۔ فلسطینیوں پر کیمیکل ہتھیاروں کا استعمال، 3000 سے زائد فلسطینیوں کا نام و نشان مٹ گیا۔ الجزیرہ ٹی وی کی ہوش ربا تحقیقاتی رپورٹ، لکھا 3500 ڈگری سینٹی گریڈ حرارت والے بموں سے 3000 سے زائد فلسطینی مکمل طور پر غائب ہو گئے۔ اسرائیل نے امریکی فراہم کردہ تھرمل اور تھرمو بیرک ہتھیار استعمال کیے۔ سول ڈیفنس حکام کے مطابق کئی مقامات پر صرف خون کے نشانات یا گوشت کے ٹکڑے ملے۔ اسرائیل نے التابین اسکول پر امریکی ساختہ GBU-39 بم استعمال کیا۔ عمارت برقرار رہی، اندر موجود لوگ بخارات بن گئے۔ اسرائیل کی جانب سے غزہ میں جنگ بندی کی مسلسل خلاف ورزی، مزید 7 فلسطینی شہید۔ غزہ سٹی میں بے گھر افراد کی عمارت کو نشانہ بنایا گیا۔ حماس کا کہنا ہے اسرائیلی حملوں نے جنگ بندی کو بے معنی کر دیا۔ امریکہ اور دیگر ثالث ملک اسرائیل کو جنگ بندی کی خلاف ورزیوں سے روکے۔ اسرائیلی صدر کے دورہ آسٹریلیا کے خلاف سڈنی اور میلبرن میں احتجاج، سڈنی میں شدید جھڑپیں، مرچوں کا اسپرے کیا گیا، آنسو گیس کی شیلنگ، پولیس نماز میں مصروف مظاہرین پر ٹوٹ پڑی، نقص امن کا الزام لگا کر 27 افراد کو حراست میں لے لیا، 9 کے خلاف مقدمات درج، فضا میں ہیلی کاپٹر اور زمین پر گھڑ سوار اہلکار گشت کرتے رہے۔ امریکی صدر نے مغربی کنارے پر اسرائیلی قبضے کی مخالفت کر دی۔ برطانیہ کا بھی اسرائیل سے فیصلہ فوری واپس لینے کا مطالبہ۔
پاکستان سمیت دنیا کے 8 مسلم ملکوں نے بھی مغربی کنارے کے اسرائیل سے الحاق کی مخالفت کر دی۔ وائٹ ہاؤس عہدیدار کا کہنا ہے صدر ٹرمپ مغربی کنارے کے اسرائیل سے الحاق کے خلاف ہیں۔ مستحکم مغربی کنارہ ہی اسرائیل کو محفوظ بناتا ہے۔ برطانیہ نے کہا فلسطین کا جغرافیہ تبدیل کرنے کی کوشش ناقابل قبول ہے۔ یورپی یونین اور اقوام متحدہ کی بھی مذمت۔ ایران میں اچانک جنگ کا کوئی خطرہ نہیں، کسی فضائی حملے کے ذریعے حکومت ختم نہیں کی جائے گی۔ CNN ترک کو انٹرویو میں ترک وزیر خارجہ نے کہا صدر اردوان صورتحال پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں، ہماری تمام کوششوں کا مقصد فوجی تنازع کو روکنا ہے۔ مجھے لگتا ہے کسی فضائی حملے کے ذریعے حکومت ختم نہیں کی جائے گی بلکہ ملک کے نظام کو کمزور کیا جائے گا۔ خطہ ایک اور جنگ کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں پانی کی فراہمی بند۔ واٹر کارپوریشن نے 84 انچ کی مرکزی لائن کا مرمتی کام جمعے تک مکمل ہونے کا وقت دیا ہے۔ گلشن اقبال بلاک 19 میں لائن میں رساؤ کی نشاندہی ہوئی تھی۔ ہائیڈرنٹ سے بھی رہائشی علاقوں میں پانی کی فراہمی شدید متاثر۔ کورنگی، لانڈھی، شاہ فیصل کالونی، گلشن اقبال میں پانی کی فراہمی بند۔ صدر، ڈیفنس، محمود آباد، PIB کالونی اور گلستان جوہر بھی متاثر۔ فیڈرل بی ایریا کے مکینوں کی زندگی بھی اجیرن۔ 10 دنوں سے کسی بلاک میں پانی نہیں آ رہا۔ چاہتی سردی نے رنگ دکھا دیا، بالائی علاقوں میں برفباری کا زور، وادیوں میں برف کی چادر تن گئی۔ اسلام آباد سمیت مختلف شہروں میں بارش سے سردی بڑھ گئی۔ مانسہرہ کے میدانی علاقوں میں بارش، شوگران، ناران، کاغان میں برفباری، مری، گلیات، ایوبیہ، نتھیا گلی اور ٹھنڈیانی میں رات سے برفباری جاری۔ پشاور میں وقفے وقفے سے بارش، سردی بڑھ گئی۔ مقامی اور بین الاقوامی مارکیٹوں میں سونے کی قیمت میں مزید اضافہ۔ پاکستان میں فی تولہ سونا 1500 روپے مہنگا ہو کر 5,26,262 روپے کا ہو گیا۔ عالمی مارکیٹ میں فی آؤنس سونا $15 اضافے سے $5,035 کا ہو گیا۔ فی تولہ چاندی کی قیمت 8,615 روپے پر برقرار۔ ہر لمحہ پرجوش میں کرکٹ کا جنون، سابق کپتان شعیب ملک کی میزبانی، باسط علی اور کامران اکمل کا T20 ورلڈ کپ کے میچز پر تجزیہ۔ اداکارہ مزنہ وقاص آج بنیں گی مہمان، کامیڈین عادی اور مصطفیٰ چودھری لگائیں گے کامیڈی کا تڑکا۔